گوجال، گلگت بلتستان کی خوبصورت تحصیل جو چین اور افغانستان کے ساتھ واقع پاکستان کا سرحدی علاقہ ہے، سنگلاخ پہاڑوں اور ہرے بھرے درختوں کے دامن میں واقع یہ وادی زمین پر جنت تصور کی جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں محمد اسد کی رپورٹ۔ وادی گوجال گلگت بلتستان کی خوبصورت تحصیل جو چین اور افغانستان کے ساتھ واقع سرحدی علاقہ ہے۔ وادی گوجال سطح سمندر سے تقریباً 15,000 فٹ بلندی پر واقع ہے۔ گوجال وہ مقام ہے جہاں سے پاکستان کا آغاز ہوتا ہے۔ وادی گوجال میں کئی خوبصورت مقامات موجود ہیں۔ سنگلاخ پہاڑوں اور ہرے بھرے درختوں کے دامن میں واقع وادی گوجال زمین پر جنت تصور کیا جاتا ہے۔ وادی گوجال کے رہائشی علاقائی ثقافت کے مالک اس حسین وادی کے وسط میں دریائے حنزہ گزرتا ہے جو دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتا ہے۔ وادی گوجال میں مختلف اقسام کے پھلوں کے باغات بھی ہیں جن میں خوبانی اور سیب کے پھل سب سے زیادہ مشہور ہے۔ اس سرسبز و شاداب وادی میں سیاح آ کر ذہنی سکون پاتے ہیں۔ وادی گوجال میں بہت سی برپانی جھیلیں بھی ہیں جو گلیشیئر کے پگھلنے سے بڑھتی ہے۔ یہاں کے عوام ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے کشتیوں کا استعمال بھی کرتے ہیں۔ گوجال اپنی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا میں اپنا ایک الگ مقام رکھتا ہے۔ وادی گوجال کے عوام والی بال کا کھیل زیادہ پسند کرتے ہیں۔ پاکستان کو چین سے ملانے والے شاہراہ کراکرم بھی وادی گوجال سے گزرتے ہوئے خنجراب کے مقام پر چین میں داخل ہوتی ہے۔ محمد اسد، جی نیوز، نوشہرہ۔